مشاورت کی ہے کہ ہاؤس کے اندر تعمیری کردار ادا کرنے کے لیے اور پازیٹیو کنٹریبیوشن, چاہے وہ لا میکنگ ہے, چاہے وہ ایشوز کے اوپر ڈسکشن ہے اور دوسرے جو ایشوز ہیں ان کے اوپر ہم نے بات چیت کی ہے, اور الحمدللہ ہمارے درمیان مکمل ہم آنگی ہے کہ ہم مل کر ہم تعمیری رول ادا کریں گے جس کے لیے عوام نے ہمیں منتخب کیا ہے, تاکہ ہم ہاؤس کا وقت ضائع ہونے سے بچائیں اور جو بھی ہماری ان پٹ ہے اس حوالے سے ہم ایمانداری سے اپنی جو ذمہ داری اس کو ہم ادا کریں. اس حوالے سے آج ہماری ایک بھرپور نشست ہوئی ہے, اور میں بہت شکر گزار ہوں پیپلز پارٹی کی پارلیمانی لیڈرشپ کا, میں ایم اے کا, ان کی لیڈرشپ کا, اے این بی کے امیر حیدر صاحب کا, میں بہت شکر گزار ہوں کہ وہ میری اس درخواست پر تشریف لائے, اور آج ہم نے بہت کمپریہنسو یہاں پر ڈسکشن کی اور بہت ہماری جو گفتگو ہے اس کی سوچ اور اس کا محور پاکستان کی تعمیر, پاکستان کی خوشحالی, پاکستان کی ترقی اور جمہوری جو اقدار ہے روایات کو مضبوط کر رہا. شبہ صاحب, آپ نے اس بات پہ پیش رکھا